السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سیدنا عثمان بن ابو العاص ثقفی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں جس دن سے مسلمان ہوا تھا اس دن سے میرے جسم کے ایک حصے میں درد ہوتا تھا، میں نے اس کی شکایت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جسم میں جس جگہ درد ہو وہاں اپنا ہاتھ رکھو اور تین مرتبہ بسم اللہ اور سات مرتبہ یہ دعا پڑھو، اعوذ باللہ وقدرته من الشر ما اجد واحاذر، اعوذ باللہ وقدرته من الشر ما اجد واحاذر، میں اللہ کی ذات اور اس کی قدرت کے ساتھ پناہ چاہتا ہوں اس تکلیف سے جو مجھے لاحق ہے اور ہر اس تکلیف سے جس سے میں بہت ڈرتا اور محتاط رہتا ہوں۔ صحیح مسلم، حدیث نمبر 2202 یعنی 2202 کی حدیث نمبر ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔